अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज दो खबरों के हवाले से आपसे बात करेंगे। एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस इब्राहिम खान ने ज़मानत दी है ज़रताज गुल को, पीटीआई रहनुमा को, और बड़े ड्रामाई अंदाज में ज़मानत दी है। मैं आज आपको बताऊंगा कि जस्टिस इब्राहिम खान कौन हैं और वो क्यों अपने कौन से फैसलों की वजह से मशहूर हैं। दूसरी खबर दूंगा कि क्या पीटीआई के सरबराह इमरान खान के हवाले से मिस कोट उनको किया जा रहा है। शेर अफजल मरवत ने कुछ अर्सा कबल उनके हवाले से एक बयान दिया था कि उन्होंने आर्मी चीफ के दौरे अमेरिका के दौरान मना किया है इमरान खान ने मुजाहरों से पीटीआई को। तो इस बयान के हवाले से कोई दिलचस्प हकायक सामने आए हैं कि वो असल उसकी हकीकत क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि आज बहुत ही ड्रामाई अंदाज में एक डेवलपमेंट हुई है। आज रात गए, मैं इस वक्त लेट नाइट ये रिकॉर्ड कर रहा हूं कि उस वक्त जो है वो ज़रताज गुल आज अचानक पेश हुई। ज़रताज गुल 9 मई के वाक़यात में मतलूब थी पुलिस को, और उनके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद हो गए थे इसी बुनियाद पर कि वो इश्तिहारी हैं, वो पेश नहीं हुई। आज वो जनाब बड़े ड्रामाई अंदाज में हाई कोर्ट के अंदर पहुंच गई किसी तरीके से, पेशावर हाई कोर्ट में। और कुछ लोगों का ये कहना है कि वो वकला के रूप में अंदर चली गई। अंदर पहुंचकर उन्होंने जनाब प्रोटेक्टिव बेल यानी कि हिफाजती ज़मानत का मुतालबा कर दिया, और वो वहाँ अंदर पहुंच गई। वहाँ पे उन्होंने मीडिया से भी बात की, उनकी वीडियोज़ वायरल हुई, उसमें जो बातचीत हुई। उसी दौरान ईमान ताहिर जो हैं वो अटक से पीटीआई की उम्मीदवार हैं और चौधरी शुजात की नवासी हैं, मेजर ताहिर सादिक की बेटी। उन्होंने भी यही किया और वो वहाँ पहुँची और प्रोटेक्टिव बेल ली, लेकिन ऑर्डर नहीं लिया और बाहर निकली तो पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया। तो जब ज़रताज गुल की पेशावर हाई कोर्ट में मौजूदगी की खबर पेशावर में पुलिस को पहुंची तो पुलिस की भारी नफरी, कोई कई सैकड़ों की तादाद में वहाँ पहुँच गए और उनकी बाहर जनाब घात लगा के जैसे बैठे होते हैं उनकी गिरफ्तारी का इंतजार करने लगे। उधर जनाब ज़रताज गुल अंदर बैठी रही, उन्होंने कहा कि मैं इंसाफ लेके जाऊंगी। उधर उन्होंने मीडिया से बात की, उनकी वीडियो वायरल हुई जिसमें उन्होंने रोते हुए कहा कि अगर 9 मई के वाक़यात पर माफ़ी मांगनी है तो मैं माफ़ी मांग लूँगी। मेरे भाई शहीद हुए थे इस मुल्क के लिए, इस फ़ौज के लिए, और मैं एक शहीद की बेटी हूँ। और काफ़ी जज्बाती अंदाज में उन्होंने गुफ्तगू की और वो गुफ्तगू भी वायरल हुई। फिर उसके बाद जनाब सबको था कि क्या हाई कोर्ट खुलेगी रात को, और रात गए जनाब हाई कोर्ट फिर खुली और चीफ जस्टिस इब्राहिम खान वहाँ पहुँचे और उन्होंने बड़े रिमार्क्स भी दिए। वो बड़े गुस्से का इजहार किया कि पुलिस क्यों इस तरह आई है जब हाई कोर्ट के हाथे में वो पहुँच गई हैं, वकला से क्यों बदतमीज़ी की है। उन्होंने कहा कि अगर मैं ना आता तो एक औरत को रात हाई कोर्ट में गुजारनी पड़ती। उन्होंने पुलिस समेत तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों को ज़रताज गिल की गिरफ्तारी से रोक दिया। और फिर उन्होंने जो रिमार्क्स दिए और जिस तरीके से बाकी पुलिस को रोका, और ज़रताज गुल ने कहा कि मुझे पुलिस दोबारा पकड़ लेगी, आप गिरफ्तार कर। उन्होंने कहा फिर मैं जानूंगा और आईजी पुलिस जानेंगे। तो फिर जाहिर है वो बाहर निकल गई। तो मैं आपको बताऊंगा कि ये जो उसके बाद जो है वो जज साहब जो है सोशल मीडिया पर वायरल हो गए। उनकी दबंग किस्म के कमेंट्स जो थे और जो अदालत में कंडक्ट था उसकी वजह से बहुत वायरल हुए। तो मैंने रिसर्च की और वहाँ पे कुछ लोगों से भी बात की और कुछ रिसर्च भी की कि जज साहब आखिर हैं कौन। तो एक सोशल मीडिया पे इनकी वीडियो भी वायरल हो रही है जिसमें ये कह रहे हैं कि मैं उम्रे पे गया था और खाना काबा में मैंने अहद किया था कि मैं किसी के प्रेशर में आकर फैसले नहीं करूँगा। मैंने इनके कैरियर का जायज़ा लिया तो जनाब जज साहब जो है वो इनके हवाले से पेशावर में डॉन के एक रिपोर्टर हैं वसीम शाह साहब, उनसे बात हुई। वो कह रहे हैं कि जी बड़ी अच्छी शोहरत के जज है और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में रहे, एडिशनल सेशन जज रहे। ये जब नैब कोर्ट के जज थे तो एक केस इनके पास आया था प्ली बारगेन का, और उसमें करोड़ों अरबों रुपए का मामला इन्वॉल्व था। तो इन्होंने प्ली बारगेन मुलजिम की लेने से इनकार किया और उनको कहा कि भाई ये पैसे लाए कहाँ से हो जो प्ली बारगेन करो। प्ली बारगेन आपको पता है ना कि मुझे मान लेता है मेरा जुर्म है और जितने पैसे बनते हैं मैं देता हूँ और मुझे छोड़ दे। तो वो इन्होंने कहा मैं नहीं देता। फिर वो हाई कोर्ट में गया और वो वहाँ से उसकी बेल हुई। जब ये जनाब उस कमीशन के भी सरबराह थे जो आर्मी पब्लिक स्कूल पे हमले के हवाले से बना था। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी में रहे, डायरेक्ट एग्ज़ाम दे के आए थे, पहले वकील थे। और जब वकील थे तो इनकी टेंडेंसीज जो है वो एएनपी के साथ मिलती थी। ये उस वक्त एएनपी के ज़्यादा नज़रियाती तौर पे करीब थे। वैसे तो ये किसी सियासी जमात के साथ नहीं रहे, ना ही बाहर की पॉलिटिक्स में रहे। जज बने, फिर उसके बाद एडिशनल सेशन जज, फिर डिस्ट्रिक्ट जज, और बस जनाब वो चल सो चल सवाबी से इनका ताल्लुक़ है। और इन्होंने जनाब इसके अलावा इनके ख़िलाफ़ एक कैंपेन शुरू हो गई थी इसी साल जब इन्होंने एक फ़ैसला दिया था असद कैसर और
2-3 اور MPs تھے، ان کی رہائی کے حوالے سے جب ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا تو یہ بہت برہم ہوئے اور انہوں نے کہا اور پابند کیا کہ پولیس ایسے بندے کو جس کو ہم ضمانت دیں گرفتار نہیں کر سکتی جب تک کہ ہم سے پرمیشن نہ لے، کسی اور کیس میں بھی نہیں کر سکتی. ایک بلینکٹ قسم کا انہوں نے پروٹیکشن دی تھی، جس کے بعد جناب وہ معاملہ بڑا اٹھا اور PDM کی جماعتیں ANP، پیپلز پارٹی، JUI، نون لیگ، سب نے ان پہ تنقید کی وہاں پر جو ان کی تنظیمیں مقامی، اور معاملہ سپریم کورٹ پہنچا اور سپریم کورٹ سے پھر یہ بلینکٹ آرڈر جو ہے ان کا سسپینڈ ہوا تھا اور کہا تھا کہ ایسے آرڈر آپ نہیں دے سکتے. جو MPA رنگریز خان کا کیس تھا اس میں انہوں نے جو آرڈر دیا تھا تو انہوں نے کہا ایسا آرڈر نہیں دے سکتے کہ آپ کسی بھی کیس میں کوئی نہ پکڑے، اگلا بندہ باہر جا کے قتل ہی کر دے تو پھر آپ کو پکڑنا پڑے گا. بہرحال انہوں نے جو دیا تھا وہاں کے جو ان کے قریبی ذرائع ان کے مطابق وہ اس لیے دیا تھا کہ پولیس انوائے کر رہی تھی اور خام خواہ کے کیسز بنا رہی تھی، ایک ایکسٹراڈنری سچویشن پیدا ہوئی تھی، تو اس وجہ سے انہوں نے وہاں پہ اس ایکسٹراڈنری سچویشن کے مقابلے میں یہ ایکسٹراڈنری آرڈر پاس کیا تھا. بہرحال یہ آرڈر سپریم کورٹ سے کریش ہو گیا اور یہ سپریم کورٹ کو نہ سہ سکا اور ختم ہو گیا تھا. بہرحال جو آج انہوں نے جو آج کام کیا ہے تو وہ اس کی وجہ سے سوشل میڈیا پر PTI خاص طور پہ ان کی بڑی تحسین کر رہی ہے اور ان کو دبنگ جج کا خطاب دیا جا رہا ہے، ان کے پورٹریٹس بن رہے ہیں، ان کے پلے کارڈز بن رہے ہیں، ان کو ہر طرف سے داد و تحسین دی جا رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ان کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں جو ان کی ویب سائٹ پہ بھی ہے اور جو ان کے ڈیٹیلز ہیں کہ یہ جناب 15 اپریل 1962 کو صوابی میں پیدا ہوئے تھے. جوڈیشل کیریئر کا آغاز انہوں نے 1993 میں کیا، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج بنے، پھر اس کے بعد ان کی تعیناتی کوہاٹ میں ہوئی، لوئر جوڈیشری سے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے اور مختلف عہدوں پر تعینات بھی رہے. ایڈیشنل سیشن جج کوہاٹ، چارسدہ، مانسرا، ہری پور اور پشاور رہے، جبکہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شانگلہ، DI خان، ہنگو اور مردان بھی رہے ہیں. محمد ابراہیم خان جج انسداد دہشت گردی ایبٹ آباد پشاور بھی رہے ہیں، دہشت گردی کی جو عدالت خصوصی بنتی ہے اس کے بھی جج رہے ہیں اور 3 سال تک رہے، 2013 سے 2016 تک احتساب عدالت کے جج. تو اس دوران میں نے آپ کو بتایا پلی بارگین کا جو کیس تھا انہوں نے نہیں اپروو کیا تھا، اور اس کے علاوہ 8 سال تک وہ پشاور ہائی کورٹ اور ماتا ججوں عدالتوں میں وکالت بھی کرتے رہے. پہلے وکیل تھے، ظاہر ہے اکثر جو ججز ہوتے ہیں وکلا ہوتے ہیں، بعد میں آتے ہیں. انہوں نے ابتدائی تعلیم آبائی علاقے سے حاصل کی ہے. میٹرک کے لیے کوہاٹ کیڈٹ کالج میں گئے تھے یہ، اس کے بعد خیبر لاء کالج میں انٹر کے بعد پشاور داخلہ لیا اور قانون کی ڈگری لی تھی. گولڈ میڈلسٹ ہیں قانون میں ابراہیم خان صاحب، خیبر لاء کالج کے گولڈ میڈلسٹ بھی ہیں اور وکالت بھی کی ہے انہوں نے. تو جناب ابراہیم خان صاحب کو 11 اگست 2016 کو پشاور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل جج کا عہدہ ملا تھا، حلف لیا تھا. تقریباً 2 سال ایڈیشنل جج رہے، پھر اس کے بعد مستقل ہو گئے 2018 میں، اور اس سال ہی وہ جج بنے تھے جناب، چیف جسٹس ہائی کورٹ بنے تھے اگست 2023 میں. اس سال کے نہیں، اس سال تو نہیں، اب تو سال بدل گیا، خیر ہمارے دل سے نہیں بدلا پچھلا سال، لیکن یہ 2023 کے اگست میں جج بنے تھے، پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے تھے. اس کے تو حلف لیا تھا. مسرت ہلالی جو پچھلی چیف جسٹس تھی وہ سپریم کورٹ آ گئی، وہ آج کل سپریم کورٹ کی جسٹس ہیں. تو یہ وہاں پہ جج بنے تھے اور کافی مشہور ہیں سیاسی رہنماؤں کو ضمانت اور ریلیف دینے کے حوالے سے. جب پچھلے کیس میں بھی انہوں نے ریمارکس دیے تھے، جب یہ اسد کیسر والے کیس جو میں نے آپ کو بتایا اس میں ریمارکس دیے تھے کہ وہ اگر عدالتی فیصلے پر عمل درآمد نہ کرا سکے تو ان کو جج کی کرسی پہ بیٹھنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے. تو یہ تھے جج صاحب، اور ان کا کیریئر میں آپ کو بتایا کافی بے داغ سا کیریئر ہے اور ان کے حوالے سے کافی اچھی باتیں ہی سننے کو ملی ہیں. دوسری جو بات میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بڑی دلچسپ بات یہ تھی کہ آپ کو پتہ ہے کہ جب آرمی چیف امریکہ کے دورے پہ گئے تھے گزشتہ دنوں پچھلے سال، تو وہاں پر PTI میں کافی ہلچل ہوئی، اور آپ کو پتہ ہے کہ PTI امریکہ میں کافی اسٹرانگ ہے، اوورسیز PTI ویسے بھی اسٹرانگ ہے اور امریکہ میں خاص طور پہ اسٹرانگ ہے. تو وہاں پر کوئی مظاہرے وغیرہ دیکھنے میں اس طرح نہیں آئے بڑی تعداد میں جتنی کہ وہ اسٹرانگ ہے، کوئی اکا دکا شاید ہوئے بھی. تو اس وقت یہ بات شیر افضل مرہ صاحب نے آ کے میڈیا پہ کہی کہ عمران خان صاحب نے جی انہیں منع کر دیا ہے، انہوں نے پیغام بھیجا ہے کہ PTI امریکہ جو ہے وہ مظاہرے نہ کرے. اس بات پر کافی اس وقت بھی بات ہوئی کہ کیا یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے. شیر افضل مرہ خان صاحب تو یہ اس کو کہتے رہے ہیں، لیکن PTI کے جو سیکٹری ہیں انفارمیشن، انہوں نے بات کی ہے کچھ صحافیوں سے، تو اس میں انہوں نے اس بات کی مکمل تردید کی. انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے ایسی کوئی بات نہیں کی. عمران خان صاحب نے یعنی ایسی جیل سے کوئی میسیج نہیں بھیجا کہ جی امریکہ میں مظاہرے نہ کیے جائیں آرمی چیف کے جانے پر.
بلکہ انہوں نے تو ایسی بات کو کرنی ہوتی تو وہ کہہ دیتے، پہلے بھی وہ کرتے ہیں، تو وہ پھر پریس ریلیز بھی جاری ہو جاتی ہے جیل سے اگر کوئی ایسی بات آتی ہے تو اس کا باقاعدہ میڈیا سیل کو بھی بتائی دی جاتی ہے اور باقیوں کو بھی بتا دی جاتی ہے. ایسے بات کچھ کان میں کسی کے نہیں کہتے کہ وہ کسی اور کو نہ بتائی جائے، خاص طور پر اس طرح کی امپورٹنٹ بات. تو شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے پھر کویسچن مارک پیدا ہو گئے ہیں کہ کیا وہ پارٹی عمران خان کے ساتھ مخلص بھی ہیں، وفا کر رہے ہیں یا نہیں وفا کر رہے، کیونکہ ان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے بیرسٹر گوہر اور ان کے درمیان بھی تھوڑی بہت بات چیت ہے اور اختلافات کی خبریں ہیں، اور باقی کچھ رہنماؤں کے ساتھ بھی کافی رہنماؤں کے ان کے ساتھ اختلافات ہیں. تو کچھ حلقوں میں یہ کہنا جا رہا ہے کہ جی دیکھیں، ابھی پچھلے دنوں جب کاغذات نامزدگی جمع ہونے تھے تو وہ دبئی چلے گئے تھے، اور جب اتنا پارٹی زیر تاب ہے تو جناب وہ دبئی میں ہے. تو ان چیزوں پر پھر ان کے حوالے سے کویسچن مارک پیدا ہوا. تو بڑی دلچسپ ایک ڈیٹیل تھی کہ پارٹی کے اندر سے یہ خبر آئی ہے کہ جی یہ بات ایسا ہوئی نہیں تھی جیسے کہ شیر افضل مروت صاحب نے کی. مروت صاحب آج کل بڑے مشہور ہیں، پروگرام جاری رہنے کے حوالے سے وہ بات کرتے رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد لائم لائٹ میں آئے ہیں ماشاء اللہ، اور کافی پارٹی کے دیکھتے ہی دیکھتے پارٹی کے ترقی کے زینے طے کرتے کرتے جناب پارٹی کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ میں پہنچ گئے. اب دیکھتے ہیں کہ وہ آگے کدھر تک جاتے ہیں، لیکن یہ بات ان کی جو ثابت ہوئی ہے وہ پارٹی کی طرف سے جو تردید آئی ہے، میں نے کہا آپ کو بتاتا چلوں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے آج کا سچ.